أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. أما بعد، الحمد لله اللہ کی توفیق سے یہ ہماری دوسری مجلس ہے. پہلی مجلس میں ہم قرآن کریم کے دلائل کے تعلق سے گفتگو کر رہے تھے، جن دلائل میں اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی ذات کے بارے میں یہ بیان کیا کہ وہ علو پر ہے، وہ فوقیت پر ہے، وہ بلند ہے. یہاں حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دلائل پڑھیں گے. سب سے پہلی دلیل حضرت معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے. ایک واقعہ ہے، اس واقعے پر آپ غور کریں تو اس واقعے کی اہمیت کا علم ہوگا آپ کو. معاویہ بن حکم رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ میں نے اپنی ایک لونڈی کو ایک تھپڑ مار دیا. کبھی غصہ آیا، خادمہ تھی، ان کی خدمت کرتی تھی، انہوں نے ایک تھپڑ اس کو مار دیا اور مجھ پر یہ بڑا گراں گزرا، یعنی بہت مجھے برا لگا. اور یہ انسان کے ایمان کا احساس، اگر انسان کے اندر ایمان رہتا ہے اور اس سے کوئی ایسی چیز سرزد ہو جائے تو فوراً وہ اس پر پچھتاتا ہے، شرمندگی کا احساس کرتا ہے. اور جس کے ہاں ایمان نہیں ہوتا وہ ایک تھپڑ کیا سامنے والے کا قتل بھی کر دیتا ہے اور اس کے دل میں ذرہ برابر بھی احساس نہیں ہوتا. تو ایمان تھا، انہوں نے ایک تھپڑ مار دیا تو انہوں نے کہا کہ مجھ پر یہ بڑا گراں گزرا، بہت مشکل مجھے لگا کہ میں نے یہ کیا کر دیا. پھر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آیا. کہتے ہیں کہ میں نے اپنی اس پچھتاوے کو دور کرنے کے لیے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے عرض کیا کہ کیا میں اس لونڈی کو آزاد نہ کر دوں؟ ایک گناہ ہوا، تھپڑ مار دیا، کفارہ اس کا ادا کرنا چاہتے تھے. کہتے ہیں کہ میں نے کفارہ میں یہ سوچا کہ میں اس کو آزاد ہی کر دیتا ہوں، اس کو میں نے تھپڑ مار دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے میرے پاس لے کر کے آؤ، یعنی وہ لونڈی میرے پاس حاضر کرو. میں اسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لے آیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دریافت فرمایا، اس سے سوال پوچھا. کیا سوال پوچھا؟ اللہ کہاں ہے؟ این اللہ، اللہ کہاں؟ اسی دلیل کے بارے میں، اسی حدیث کے بارے میں نے شروع میں کہا تھا کہ جو لوگ یہ کہتے ہیں کہ اللہ کہاں ہے یہ سوال کرنا ہی درست نہیں ہے، وہ اس حدیث کا کیا جواب دیں؟ کیونکہ اس حدیث کے اندر یہ سوال کرنے والا کون ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. تو کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ من ذلک کوئی بےہودہ سوال کیا؟ لوگ یہ کہتے ہیں کہ این اللہ، یہ سوال بےہودہ ہے، کیا یہ بےہودہ سوال ہے؟ استغفر اللہ العظیم. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس لونڈی سے پوچھا کہ اللہ کہاں ہے؟ اس نے کہا آسمان پر، اس نے اشارہ کر کے کہا آسمان پر ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے دریافت فرمایا میں کون ہوں؟ دوسرا سوال پوچھا، من انا، میں کون ہوں؟ اس نے کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں، یعنی وہ جو لونڈی تھی وہ آپ کے رسالت پر ایمان رکھتی تھی، آپ کے رسالت کا اقرار کرتی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسے آزاد کر دو، بے شک یہ مومنہ ہے. اعتقها فانها مؤمنہ، اس عورت کو، اس لونڈی کو آزاد کر دو، یہ مومنہ ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ایمان کا فیصلہ کیسے کیا؟ دو باتوں کی وجہ سے. پہلا سوال جو کیا تھا این اللہ، اللہ کہاں ہے، اس کے جواب میں جو اس نے کہا کہ اللہ آسمانوں میں، یعنی آسمان کے اوپر ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سوال کے جواب کو اس کے ایمان کا معیار قرار دیا، اس کے ایمان کی نشانی قرار دی کہ اس کے ایمان کی نشانی ہے. اور دوسرا سوال کہ من انا، میں کون ہوں، اس کے جواب میں اس نے یہ کہا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے ہی اندازہ لگا لیا کہ یہ اللہ پر ایمان رکھتی ہے اور یہ اس کے نبی کو نبی تسلیم کرتی ہے، لہذا یہ مومنہ ہے. اعتقها، اس کو آزاد کر دو. یہ اتنی واضح دلیل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے ایمان کی گواہی دی کہ اس سے واضح دلیل اور کیا ہو سکتی. انسان کو کہتے ہیں کہ اگر ماننا ہو تو ایک دلیل کافی ہے، اگر نہ ماننا ہو تو ہزاروں دلیلیں آپ دیں گے وہ لوگوں کے لیے ناکافی ثابت ہوتی ہے. امام ذہبی رحمہ اللہ اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد لکھتے ہیں، حافظ ذہبی رحمہ اللہ کی وہ کتاب ہے العلو للعلی الغفار، اسی کتاب کے تعلق سے ہے کہ حافظ ذہبی رحمہ اللہ نے اس کتاب کے اندر اس حدیث کو نقل کرنے کے بعد لکھا کہ اور اسی طرح ہماری رائے یہ ہے کہ جس کسی سے بھی سوال پوچھا جائے کہ اللہ کہاں ہے تو وہ اپنی فطرت کے مطابق جواب دے کے آسمان پر. اور اس حدیث میں دو مسئلوں کا ذکر ہے، پہلا یہ کہ جائز ہے کہ مسلمان سے پوچھا جائے کہ اللہ کہاں ہے. حافظ ذہبی رحمہ اللہ نے وہی استدلال کیا جو میں نے کہا کہ آپ این اللہ یہ سوال کر سکتے ہیں، اس سوال میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. اور دوسرا یہ کہ جس سے پوچھا جائے وہ کہے آسمان پر،
جس نے ان دونوں مسئلوں کا انکار کیا اس نے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا انکار کیا، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سوال ان سے کیا تھا۔ اس لوڈی کو عقیدے کا اتنا اہم مسئلے کا علم تھا، لیکن آج ہمارے یہاں کے نام نہاد علماء سے اس سے متعلق سوال کیا جائے تو ان کا جواب اس جواب سے بالکل مختلف ہوگا۔ یعنی اب یہاں پر افسوس آپ کریں کہ دیکھیں وہ لوڈی تھی، اور عمومی طور پر لوڈیوں کی تعلیم اور تربیت کا وہ خیال نہیں رکھا جاتا جو آزاد عورتوں اور آزاد مردوں کی تعلیم و تربیت کا خیال رکھا جاتا، لیکن اس کے باوجود اس کے ایمان تھا، اس کو بنیادی چیزیں پتہ تھیں۔ تو اس لوڈی نے عین اللہ کے جواب میں یہ کہا فی السما کہ اللہ آسمانوں پر ہے، لیکن آج کل کے نام نہاد علماء بڑے بڑے لوگ ممبر و محراب سنبھالے ہوئے جبا قبا پہن کر کے آج کیا کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اللہ رب العالمین ہر جگہ موجود ہے۔ یہ سوال کرنا بےہودہ ہے، یہ سوال بیکار ہے، اس سوال کا کوئی معنی نہیں ہے۔ تو آپ اگر غور کریں گے تو ان کا جواب اس جواب سے بالکل مختلف ہوگا جس جواب پر آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایمان کی گواہی دی۔ اس بات کو بھی مد نظر رکھا جائے کہ اگر کسی مسلمان سے یہ سوال کیا جائے کہ اللہ کہاں ہے تو انتہائی حکمت سے کیا جائے۔ یعنی اگر آپ کسی شخص کے اسلام کا امتحان لے رہے ہیں اور آپ اس سے پوچھنا چاہتے ہیں کہ اللہ کہاں ہے تو پوری حکمت کے ساتھ پوچھئے، یعنی آپ اس کو بتانے کے بعد یا اس کے علم کا تھوڑا بوڑا ادراک کرنے کے بعد اس سے پوچھئے، ایسا نہ ہو کہ وہ ڈائریکٹ انکار ہی کر بیٹھے۔ حالانکہ یہ فطرت ہے، یہ جو کہا یہ اللہ کہاں ہے یہ عقیدہ نا فطری عقیدہ ہے۔ میرا ایک بھتیجا ہے چھوٹا، تو وہ 2-2.5 سال کا ہے، تو میں نے اس سے ایک بار اندازہ لگانے کے لیے کہ یہ کیا فطرت میں ہے یا نہیں ہے، میں نے اس سے پوچھا، اور میں نے اس کا ویڈیو بھی بنایا تھا اور وہ ویڈیو میرے پاس سیو بھی ہے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ اللہ کہاں ہے، وہ تھوڑی دیر سوچتا رہا، اس کے بعد کہا کہ اوپر۔ تو میں نے کہا سبحان اللہ، یہی تو فطرت ہے، اسی فطرت پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سب کو پیدا کیا۔ لیکن آج انسان اپنی فطرت سے ہی بغاوت کرنے پر تلا ہوا انکار کر رہا ہے، مختلف دلائل سے انکار کر رہا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات اوپر نہیں ہے۔ تو یہ جو دلیل ہے یہ انتہائی واضح دلیل ہے۔ اسی طرح سے دوسری دلیل حدیث سے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ارحموا من فی الارض یرحمکم من فی السماء، اس کا ترجمہ یہاں پر ہے کہ رحم کرنے والوں پر رحمان رحم کرتا ہے۔ ارحموا من فی الارض الراحمون یرحمہم الرحمن، رحمان رحم کرنے والوں کے اوپر رحم کرتا ہے۔ ارحموا من فی الارض، تم زمین والوں پر، اہل زمین پر رحم کرو، آسمان والا جو ہے وہ تمہارے اوپر رحم کرے گا۔ یرحمکم من فی السما، جو آسمانوں کے اوپر ہے وہ تمہارے اوپر رحم کرے گا۔ سنن ترمذی کی 1923 نمبر کی یہ حدیث ہے۔ یہاں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ اے زمین والوں، تم رحم کیا کرو آپس میں ایک دوسرے کے اوپر۔ تم زمین میں رہ کر کے رحم کرو گے، آسمان والا تمہارے اوپر رحم کرے گا۔ اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کو کیا کہا، آسمان والا، یعنی اللہ کی ذات آسمانوں پر بلند ہے۔ اسی طرح حدیث کی تیسری دلیل، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سونے کی تقسیم پر اعتراض کرنے والوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کچھ لوگ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب مال غنیمت تقسیم کیا، سونا تقسیم کیا، تو کچھ لوگوں نے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تقسیم پر اعتراض کیا۔ ہر زمانے میں ایسے لوگ ہوتے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا الا تأمنونی وانا امین من فی السما، تم مجھ پر اعتبار نہیں کرتے حالانکہ اس نے مجھ پر اعتبار کیا ہے جو آسمان پر ہے۔ یعنی تم مجھے امین اور مامون نہیں سمجھ رہے ہو، تم میری امانت اور دیانت کے قائل نہیں ہو، حالانکہ میری امانت کا قائل تو وہ ہے جو آسمانوں کے اوپر ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک نبی صلی اللہ علیہ وسلم امین تھے، امانت دار تھے، تبھی تو اتنی بڑی ذمہ داری اور اتنی بڑی رسالت نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو سونپی گئی، اور وہ بھی جو رسالت تھی وہ آخری رسالت تھی، آخری نبوت تھی۔ آپ خاتم النبیین تھے، ایک بڑا کام تھا، آپ کو قیامت تک کے نبی بنانا تھا، اس کے لیے کتنے شروط، کتنے ضوابط، کتنے اصول اور کتنے قیود ہو سکتے ہیں، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بہتر کوئی نہیں جانتا۔ ان تمام اصول و شرائط کو ہی سامنے رکھ کر کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا انتخاب کیا گیا۔ اس لیے آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ تم مجھ پر بھروسہ نہیں کر پا رہے ہو، میں نے جو تقسیم کی ہے وہ عدل والی تقسیم ہے، انصاف والی تقسیم ہے، تم مجھ پر بھروسہ نہیں کر پاتے، حالانکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے میرے اوپر بھروسہ کیا جو آسمانوں کے اوپر ہے۔ تو یہاں بھی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی ذات کو آسمانوں کے اوپر قرار دیا۔ اسی طرح حدیث نمبر 4 آپ دیکھیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب اللہ تعالیٰ نے مخلوق پیدا کر لی، لما خلق اللہ الخلق، تو اپنے عرش کے اوپر اپنے پاس لکھ دیا، کتب عندہ فوق العرش ان رحمتی سبقت غضبی، کہ میری رحمت میرے غضب پر غالب آ گئی۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 7422 ہے۔
یعنی اللہ رب العالمین نے اپنی رحمت کا اظہار یہاں پر کیا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو بیان کیا کہ جب اللہ رب العالمین نے پوری مخلوقات پیدا کر دی تو کتب عندہ فوق العرش, اللہ نے اپنے پاس عرش کے پاس یہ لکھ لیا ہے. کیا لکھ لیا؟ یہ جملہ لکھا ہوا ہے کہ ان رحمتی سبقت غضبی, کہ میری رحمت میرے غصے کے اوپر غالب ہے. یعنی اللہ رب العالمین کی رحمت زیادہ ہوگی, اللہ کا غصہ کیا ہوگا؟ کم ہوگا. اللہ رب العالمین کی رحمت کی بات لکھی کہاں ہے؟ عندہ فوق العرش, عرش کے اوپر, اس کے پاس, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی بھی عرش پر ہے. وہی بات الرحمن وعلی العرش استوا کی یہ ساری احادیثیں تفسیر بن رہی ہیں. پانچویں دلیل ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ولا يصعد الى الله الا الطيب, کہ اللہ تعالیٰ کی طرف پاک چیز ہی چڑھتی ہے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے صدقے پر ابھارا لوگوں کو کہ صدقہ کیا کرو, کھجوریں صدقہ کیا کرو, اور صدقہ پر ابھارتے ہوئے آپ نے کیا کہا کہ پاکیزہ صدقے کیا کرو, صاف مال, حلال مال کا صدقہ کیا کرو. کیوں؟ ولا يقبل ولا يصعد الى الله الا الطيب, کہ اللہ رب العالمین کی طرف پاکیزہ چیز ہی چڑھتی, جو حلال مال ہے وہی اللہ تعالیٰ کو پہنچتا ہے اور وہی اللہ تعالیٰ کے یہاں قابل قبول ہے. تو یہاں پر سعیدہ کا لفظ استعمال کیا. سعیدہ یا سعدو کا معنی ہوتا ہے چڑھنا, سعیدہ یا سعدو کا معنی ہوتا ہے چڑھنا. تو اعمال پاکیزہ, اعمال اس کی طرف چڑھتے ہیں, پاکیزہ صدقات اس کی طرف چڑھتے ہیں. مطلب کیا ہے؟ کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات فوق پر ہے. جیسے فرشتوں کے چڑھنے کے بارے میں تھا, اسی طرح سے یہاں پر صدقات کے چڑھنے کا بھی ذکر ہے. چھٹی دلیل ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, صحیح مسلم حدیث نمبر 3613 ہے, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, والذی نفسی بیدی, جب کوئی شخص اپنی بیوی کو اپنے بستر پر بلائے اور بیوی آنے سے انکار کر دے تو وہ ذات جو آسمان پر ہے ناراض رہتا ہے حتیٰ کہ اس کا شوہر اس سے راضی ہو جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے اوپر شوہر کے کیا حقوق ہیں اس کا تذکرہ کرتے ہوئے فرمایا کہ اگر شوہر اپنے جنسی خواہش کی تکمیل کے لیے, جائز خواہش کی تکمیل کے لیے اپنے بیوی کو بلاتا ہے تو بیوی کو چاہیے کہ سارا کام چھوڑ کر کے وہ اپنے شوہر کی دعوت پر لبیک کہیں اور وہ حاضر ہو جائے. اور اگر رات کے وقت کا یہ معاملہ ہے اور عورت انکار کر دیتی ہے تو الا کان الذی فی السما, تو وہ ذات جو آسمان کے اوپر ہے وہ اس عورت سے ناراض رہتی ہے, وہ ذات یہاں تک کہ صبح ہو جائے, یہاں تک کہ وہ اپنے شوہر کو راضی کر لے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, کون سی ذات ناراض رہتی ہے؟ الذی فی السما, جو آسمانوں کے اوپر ہے. یہ بھی انہی دلائل میں سے ایک دلیل ہے. دلیل نمبر 7 ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, رات اور دن کے فرشتے تمہارے پاس یکے بعد دیگرے آتے ہیں. ہمارے اعمال لکھنے کے لیے رات کے فرشتے الگ ہیں, دن کے فرشتے الگ ہیں. فجر کی نماز کے بعد رات والے فرشتے چلے جاتے ہیں, پھر اس کے بعد دن والے فرشتے آ جاتے ہیں جو مغرب تک ہمارے ساتھ رہتے ہیں. اس کے بعد وہ ہمارے اعمال لکھ کر کے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے پاس پہنچ جاتے ہیں پیش کرنے کے لیے. اور عصر اور فجر کی نماز میں دونوں ایک دوسرے سے ملتے ہیں, دونوں کی ملاقات بھی ہوتی. پھر جن فرشتوں نے تمہارے ساتھ رات گزاری ہے وہ اوپر چلے جاتے ہیں. حدیث کے الفاظ کیا ہے؟ فَيَعْرُجُ الَّذِينَ بَاتُوا فِيكُمْ, تو وہ فرشتے جو تمہارے درمیان رات گزارتے ہیں وہ اوپر اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف چڑھ جاتے ہیں. یہاں بھی عرجہ یا عرجو کا لفظ استعمال کیا گیا جس کے معنی ہوتا ہے چڑھنا. اور میں نے بار بار ذکر کیا کہ چڑھتا انسان کس کی طرف ہے؟ اس چیز کی طرف جو بلند ہوتی ہے. اللہ تعالیٰ ان فرشتوں سے پوچھتا ہے حالانکہ اسے تمہاری خوب خبر ہے, فرماتا ہے کہ تم نے میرے بندوں کو کس حال میں چھوڑا؟ تو وہ کہتے ہیں کہ نماز کی حالت میں ہم نے تیرے بندوں کو چھوڑا ہے. یہ بھی روایت صحیح بخاری کی حدیث نمبر 7429 ہے. تو یہ جو روایتیں آپ کے سامنے بیان کی گئی, 7 حدیثیں بیان کی گئیں, ساتوں حدیثیں واضح طور پر بتاتی ہیں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ذات عرش پر مستوی ہے. یہاں پر ایک اہم دلیل تھی جو رہ گئی تھی تو میں نے اس کو اضافہ کیا ہے, اور بڑی اہم دلیل ہے, اس کے تعلق سے بڑے شکوک و شبہات ہیں. بخاری کی روایت ہے حدیث نمبر 1145, صحیح مسلم کی روایت ہے حدیث نمبر 758, حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ينزل الله الى السماء الدنيا كل ليله حين يمضي ثلث الليل الاول, کہ جب رات کے تہائی حصہ کا ایک حصہ گزر جاتا ہے اور رات کا آخری حصہ شروع ہو جاتا ہے تو اللہ سبحانہ وتعالی ہر رات آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے. آسمان دنیا یعنی جو آسمان ہم دیکھتے ہیں, یہ دنیا والا آسمان, اللہ سبحانہ وتعالی رات کے آخری پہر میں اس آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے. کیوں؟ فیقول, اور کہتا ہے انا الملک, انا الملک, میں ملک ہوں, ساری چیزوں کا بادشاہ
میں ہوں، ساری چیزیں میرے اختیار میں، سارے خزانے میرے پاس ہیں. من الذی یدعونی فاستجیب لہ، کون ہے وہ جو مجھ سے دعا کرے میں اس کی دعا کو قبول کروں. من الذی یسألنی فأعطیہ، کون ہے وہ جو مجھ سے مانگے اور میں اس کو دوں. من الذی یستغفرنی فأغفر لہ، کون ہے وہ جو مجھ سے اپنی گناہوں کی بخشش مانگے اور میں اس کو بخش دوں. فلا یزال کذلک حتی یضیء الفجر، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزول کا یہ سلسلہ قائم رہتا ہے یہاں تک کہ فجر روشن ہو جائے. اس روایت کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے بارے میں یہ بات بیان کی گئی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے. اب نزول فرماتا ہے، اس سے پتہ ہی یہ چلتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہیں علو پر ہے تو نزول فرماتا ہے، کہیں اوپر ہے تو اللہ اترتا ہے. کیونکہ نزول معنی کیا ہوتا ہے؟ اترنا. نزل ینزل، اترتا ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اس کا مطلب کہ اللہ اوپر ہے تبھی نہ اترتا ہے. اگر اللہ ہر جگہ ہوتا تو یہ کہنا صحیح نہیں ہوتا کہ اللہ آسمان دنیا پر اترتا. اگر ہر جگہ ہوتا تو آسمان دنیا پر بھی ہے، لہذا یہ کہنے کا کوئی معنی ہی نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین آسمان دنیا پر اترتا ہے. تو اللہ عرش پر مستوی ہے، ساتوں آسمان کے اوپر. اس وجہ سے یہ بات صحیح ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کہ اللہ آسمان دنیا پر اترتا ہے. تو یہ حدیث بھی ان دلائل میں سے ایک واضح دلیل ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات علو پر. لیکن یہاں پر آ کر کے ہم دیکھتے ہیں کہ جب کتاب و سنت سے لوگ بھٹک جاتے ہیں نا، تو طرح طرح کی تاویلات اور طرح طرح کے اختلافات میں پڑ جاتے ہیں. اب اس حدیث کو ہضم کرنا لوگوں کے لیے مشکل ہو گیا، اور حدیث کا انکار بھی نہیں کر پا رہے. یہ ایک ایسا نوالا ہے جو منہ میں چلا گیا ہے، اب اس کو نہ تو اگل سکتے ہیں اور نہ ہی نگل سکتے. کیوں؟ کیونکہ یہ بخاری مسلم کی روایت ہے. اگر یہ بخاری مسلم سے ہٹ کر کوئی روایت ہوتی نا، تو ایسی دھجیاں اڑائی جاتی اس حدیث کی کہ پھر اللہ اللہ. کیونکہ لوگ ایسے ہی آج، کیونکہ وہ ایک رائے بنا لیتے ہیں اور رائے کے حساب سے دلیلیں ڈھونڈنے جاتے ہیں. ایک رائے اگر آپ بنا لیں گے نا اور اس کے حساب سے دلیلیں ڈھونڈنے جائیں گے، تو ہمیشہ آپ تاویلات کر کے آئیں گے قرآن کریم کے اور احادیث. یہاں بخاری مسلم کی روایت، اس کا انکار بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ بخاری اور مسلم کی تمام مرفوع متصل روایتوں کی صحت پر امت کا اجماع ہے کہ تمام مرفوع متصل روایتیں صحیح ہیں. اب اس کا انکار بھی نہیں کر سکتے تھے، لہذا اب اس حدیث کی تعویلیں کرنا شروع کی. کیا تعویلیں کی؟ اب انہوں نے کہا کہ یہاں پر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزول کی بات ہے، تو مطلب اللہ رب العالمین کا نازل ہونا نہیں ہے، مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اپنی محبت کا اظہار کرنا چاہ رہا ہے، اپنے قربت کا اظہار کرنا چاہ رہا ہے کہ میں تم سے کتنا قریب ہو جاتا ہوں. ینزلو کا معنی، یعنی ینزلو کی تعویل انہوں نے کی. ینزلو کا معنی ہوتا ہے اترنا، لیکن انہوں نے معنی کیا لیا کہ اللہ قریب ہو رہا ہے، اسی کو تعویل کہتے ہیں، اسی سے منع کیا گیا. یہاں پر تعویل کی گئی، اور اس تعویل کا جواب خود اس حدیث کے اندر ہے. اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ ینزلو کا معنی یہاں پر یہ ہے کہ اللہ قریب ہوتا ہے، تو آخر میں آگے جا کر کے جو اللہ نے یہ کہا کہ اللہ اترنے کے بعد یہ کہتا ہے کہ میں ملک ہوں، میں ملک ہوں، تو یہ اللہ کی قربت کہتی ہے. اللہ کہتا ہے میں ملک ہوں، یہ بات کون کہہ رہا ہے؟ اگر آپ یہ مانتے ہیں کہ اللہ نہیں اترتا، اللہ کی قربت اترتی ہے یا اللہ کی قربت ہوتی ہے، تو یہ بات کون کہہ رہا ہے؟ یہ بات تو آپ کے کہنے کے حساب سے جو صفت قربت ہے نا، وہ صفت قربت بولنے والی ہوتی. حالانکہ ہم یہاں پر واضح ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی خود کہتا ہے کہ میں ان الملک ہوں، میں ملک ہوں. اس سے پتہ یہ چلا کہ یہاں پر ینزلو کی تعویل یقربو کے ذریعے سے کی ہی نہیں جا سکتی، ممکن ہی نہیں ہے. کیونکہ یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے اترنے کی بات کہی، اور اترنے کے بعد کہا ہے کہ ان الملک، میں ہر جگہ کا بادشاہ ہوں. یہ تو اس تعویل کا جواب جو تعویل کی جاتی. اب تعویل کا بھی جواب ملا تو الگ الگ اعتراض کرنا شروع کیا. یہاں پر اس حدیث کے بارے میں کئی بڑے اعتراضات کیے گئے. دو بڑے اعتراض میں پیش کر کے بات واضح کروں گا، کیونکہ یہ حدیث بار بار پیش کی جاتی اور اس طرح کے اعتراضات بار بار آتے ہیں. پہلا اعتراض یہ ہوتا ہے کہ اگر ہم یہ مان لیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ آسمان دنیا پر اترتا ہے، تو کیا جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ آسمان دنیا پر اترا ہوا ہوتا ہے، تو کیا عرش خالی ہو جاتا ہے؟ کیونکہ اللہ عرش سے اتر رہا ہے نا. ہم نے کیا سنا کہ آسمانوں کے اوپر عرش پر مستوی ہے، اور ہم نے کہا کہ آخری پہر میں رات کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ اترتا ہے، تو کیا عرش خالی ہو جاتا ہے؟ اس طرح کا اعتراض کیا جاتا ہے، اور یہ بڑا اعتراض ہے. یہاں پر آ کر کے بہت سارے لوگوں کی زبان خاموش ہو جاتی کہ اب اس کا جواب کیا دیں. اس کا جواب کیا دیا جا سکتا ہے؟ شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے، محمد ابن صالح العثیمین رحمہ اللہ، انہوں نے اپنی ایک شرح العقیدہ السفارینیہ، العقیدہ السفارینیہ ایک کتاب ہے، اس کی شرح کرتے ہوئے
شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے اس سلسلے میں بڑی بہترین بات کہی. انہوں نے کہا کہ اگر کوئی اس طرح کا سوال پیش کرے تو اس کے جواب میں ہم یہ کہیں گے کہ اس سلسلے میں علماء کے تین اقوال ہیں. پہلے یعنی علماء کے مطلب لوگوں کے تین اقوال ہیں. پہلا قول کیا ہے؟ ان العرش یخلو منہ, کہ عرش خالی ہو جاتا ہے, عرش خالی ہو جاتا ہے. کچھ لوگوں نے یہ کہا بالکل آسمان دنیا پر اتر گیا تو عرش خالی ہو جائے. لیکن ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ یہ قول باطل ہے, ایسا ہو ہی نہیں سکتا. کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ جب اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن کریم میں بار بار یہ کہہ دیا ہے کہ الرحمن علی العرش استوى, کہ رحمان عرش پر مستوی ہے, تو قرآن کریم کی ان آیات کا تقاضا ہے کہ عرش کبھی بھی خالی نہیں ہو سکتا. عرش پر اللہ رب العالمین ہمیشہ مستوی رہے گا. لہذا یہ کہنا کہ ان العرش یخلو من, کہ عرش خالی ہو جاتا ہے اللہ سبحانہ وتعالی کی ذات سے, یہ قول بالکل بھی باطل ہے. اور یہ جو قول ہے, جو لوگ یہ کہتے ہیں نا کہ عرش خالی ہو جاتا ہے, وہ کیوں کہتے ہیں؟ دراصل ایک غلطی کی بنا پر کہتے ہیں. ہم نے کیا ہے, اللہ سبحانہ وتعالی کو اپنے جیسا سمجھ لیا. ہم نے اللہ سبحانہ وتعالی کو اپنے جیسا سمجھ لیا. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ میں راجم پیٹ میں ہوں تو حیدرآباد میں نہیں ہوں, حیدرآباد میں ہوں تو راجم پیٹ میں نہیں ہوں. یہ ہم انسان ہیں, یہ ہمارے لیے ممکن ہے. لیکن اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے کوئی چیز ناممکن ہے؟ کوئی بھی چیز ناممکن نہیں ہو, ہر چیز پر قادر. اور اللہ سبحانہ وتعالی نے جہاں اپنی صفات کی بات کی ہے, وہاں یہ بھی کہا ہے لیس کمثلہ شیء, کہ اللہ کے مماثل کوئی چیز نہیں, اللہ کے مشابہ کوئی چیز نہیں. لہذا اللہ رب العالمین اپنے بارے میں جو بھی بات بتائے, اس بات کو قبول کر لینا ہے بلا چوں اور چرا, بغیر کسی تاویل کے. اللہ نے یہ کہہ دیا کہ اللہ عرش پر مستوی ہے, عرش پر مستوی ہے. اللہ نے یہ کہہ دیا کہ اللہ آسمان پر نازل ہوتا ہے, آسمان پر نازل ہوتا ہے, اور بس. اب اس کے علاوہ کوئی سوال کرنے کی اجازت نہیں ہے. اب اس سے پہلے پڑھیں امام مالک رحمہ اللہ کا قول, والسؤال عنہ بدعہ, اس طرح کے سوالات بدعات ہیں, کوئی ضرورت ہی نہیں. ہم اپنے اوپر قیاس کرتے نا تب اس طرح کی چیزیں پیدا ہوتی. تو یہ پہلا قول ہے کہ عرش خالی ہو جاتا ہے, اور یہ قول کیا ہے؟ بالکل باطل قول ہے. دوسرا قول کیا ہے؟ ان العرش لا یخلو منہ, کہ عرش خالی نہیں ہوتا. اور اس کی طرف میں آؤں گا, یہی صحیح قول ہے کہ عرش خالی نہیں ہوتا, اور اس کو ایک دلیل سے میں سمجھاؤں گا. تیسرا قول کیا ہے؟ توقف. توقف یعنی زبان خاموش کر لینا, بولنا ہی نہیں. اور شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے اس قول کو بھی پسند کیا کہ اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ قف, اب یہاں پر آپ رک جائیے, آپ اسٹاپ کریے, آپ تو آپ کو یہاں پر اسٹاپ کر لینا چاہیے. کیونکہ اللہ نے کیا فرمایا, ولا تقف ما ليس لك به علم, آپ وہاں آپ اس چیز کے پیچھے مت پڑو جس کا آپ کو علم نہیں ہے. کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کا آپ کو مکمل طور پر علم ہے؟ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کا آپ کو مکمل طور پر علم نہیں ہے. اللہ نے خود فرمایا کہ ولا یحیطون به علما, کہ اللہ رب العالمین کے بارے میں مکمل طور پر یہ احاطہ نہیں کر سکتے, اللہ کو آپ مکمل طور پر نہیں جان سکتے. اللہ نے جتنا بتایا ہے آپ اتنا ہی جان سکتے ہیں. میں اس کو ایک بڑی سادہ سی مثال سے سمجھاتا ہوں کہ دیکھیں, دنیا میں جس چیز کی مثال ہمارے پاس موجود ہے, اس چیز کو سمجھنا بھی یا اس کو بھی ڈسکرائب کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے. تو دنیا میں جس کی مثال ہمارے پاس موجود نہیں ہے, اس کو ہم کیسے ڈسکرائب کر سکتے ہیں؟ مثال کے طور پر میرے والد ہیں اور وہ انسان ہیں, اور انسانوں کی مثال موجود ہے کہ نہیں؟ یہ سب کیا ہیں؟ انسان ہیں, سب انسان ہیں. لیکن کیا آپ میں سے کوئی کھڑا ہو کر کے یہ بتا سکتا ہے کہ میرے والد کی شبیہ کیسی ہے, میرے والد دکھتے کیسے ہیں؟ کیا آپ میں سے کوئی بھی بتا سکتا ہے؟ حالانکہ ان کی مثال موجود ہے کہ نہیں ہے؟ ان کی مثال آپ دیکھ رہے ہیں, لیکن آپ نے عین ذات کو نہیں دیکھا, میرے والد کو نہیں دیکھا, تو آپ میرے والد کے بارے میں نہیں بتا سکتے کہ آپ کے والد کیسے ہیں, کیسی داڑھی ہے, کیسا نقش ہے, کیسی آنکھیں ہیں, کیسا چہرہ ہے, آپ نہیں بتا سکتے, کیسے ہاتھ ہیں آپ نہیں بتا سکتے, حالانکہ اس کی مثال موجود. تو جس چیز کی مثال موجود ہے, آپ نے ذات کو نہیں دیکھا, اس کے بارے میں نہیں بتا سکتے, تو جس کی اس دنیا کے اندر مثال ہی موجود نہیں, اس کی ذات کے بارے میں آپ کیسے باتیں کرنے لگ جاتے ہیں؟ اسی لیے تو اللہ نے کہا نا کہ لئی سکم اس لیے شہی, اللہ کے مماثل کوئی چیز نہیں ہے. ولا تخفو ما لیس لک بہ علم, اور جب اس کے مماثل کوئی چیز نہیں ہے, اس کا علم ہی نہیں ہے آپ کے پاس, تو آپ کو اس کے پیچھے پڑنے کی کوئی ضرورت نہیں. لہٰذا ایسی صورت میں کیا ہے, آپ کو توقف کرنا چاہیے, آپ کو اپنی زبان خاموش رکھنی چاہیے. صحابہ کرام نے کیا کیا؟ صحابہ کرام نے یہی کیا. کیا انہوں نے پوچھا, حدیث جب سنائی گئی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جب یہ سنائی کہ اللہ رب العالمین نزول فرماتا ہے, کیا انہوں نے سوال کیا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے عرش خالی ہو جاتا, کیا وہ ہم سے زیادہ عقل والے نہیں تھے؟ ہم لوگ بڑے عقل والے. اصل مسئلہ کیا ہے نا, ہم لوگ بڑے عقل والے نہیں, ہم لوگ بیوقوف ہیں.
آج کل کے کچھ لوگ نا اس طرح کے سوالات پیدا کر کے اپنی دانشوری جھاڑتے ہیں کہ ہم بڑے دانشور ہیں اور بڑے مطالعہ کرنے والے، اسٹڈی کرنے والے، تحقیق کرنے والے لوگ ہیں. لوگ آج کل بولتے ہیں نا تحقیق کرنا، بھائی تحقیق الگ چیز ہوتی ہے، مطالعہ کرنا ایک الگ چیز ہوتی، تحقیق الگ ہے، مطالعہ ایک الگ چیز ہے. تو وہ لوگ کیا بولتے ہیں، وہ لوگ اس طرح کے مسائل کو پیش کر کے نا اپنی بڑائی ثابت کرنا چاہتے ہیں. حالانکہ یہ بیوقوفی کی دلیل ہے. کیوں؟ صحابہ کرام ہم سے زیادہ عقل مند ہے. کیونکہ صحابہ کرام نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بےہودہ سوالات نہیں کیا کرتے تھے، یا بیکار سوالات نہیں کیا کرتے تھے، یا غیر نافع سوالات نہیں کیا کرتے تھے. صحابہ کرام کے آپ سوالات اٹھا کر کے دیکھ لو، جتنے بھی سوالات کیے سب مفید سوال ہیں، سب مفید سوال. اور ایک آدھ واقعہ ایسا بھی ہے کہ غیر مفید سوال اگر آیا تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ناراضگی کا اظہار کیا. آپ حدیث پڑھتے ہیں، آپ ریاض الصالحین پڑھتے ہیں، آپ بلوغ المرام پڑھتے ہیں، کیا آتا ہے؟ ایک صحابی آئے، انہوں نے کہا یا رسول اللہ ای العمل احب الی اللہ، کون سا عمل اللہ کو زیادہ محبوب ہے؟ ای الاعمال افضل یا رسول اللہ، ای المسلمین خیر یا رسول اللہ. یہ سوالات ہیں. کیوں؟ ان سوالات کا جواب ہمیں ملے گا تو ہماری عملی زندگی میں فائدہ ہوگا، ہم اچھے مسلمان بنیں گے، ہم اب سے افضل اعمال کریں گے. دلنی علی عمل اذا عملته احبنی اللہ احبنی الناس، دلنی علی عمل اذا عملته دخلت الجنہ. یہ سوالات ہوتے تھے کہ ایسا عمل بتائیے میں عمل کروں جنت میں چلا جاؤں، ایسا عمل بتائیے کہ لوگ مجھ سے محبت کرنے لگے، اللہ مجھ سے محبت کرنے لگے. یہ سوالات ہیں کس کے؟ صحابہ کرام. اور ہمارے سوالات کیا ہوتے ہیں؟ کیا ہوتے ہیں کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سبا، جس کا نام بلقیس آتا ہے، اسے شادی کی تھی یا نہیں کی تھی؟ یہ ہمارے سوالات ہیں. ارے انہوں نے شادی کی تھی نہیں کی تھی؟ اگر شادی کی تھی تو آپ کو کیا فائدہ، نہیں کی تھی تو آپ کو کیا نقصان ہے؟ کیا ان کے ولیمے میں شرکت کرنے کا ارادہ ہے؟ کیا یہ سوال کا معنی کیا ہے؟ لوگ یہ سوال کرتے ہیں. حضرت یوسف علیہ السلام، ان کی شادی زلیخا سے ہوئی تھی یا نہیں ہوئی تھی؟ کیا فائدہ ہے اس سوال کا؟ اسی طرح سے امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے آ کر کے پوچھا کہ یاجوج ماجوج مسلمان ہوں گے کہ کافر؟ دیکھ رہے ہیں سوالات، ایسے سوالات آتے ہیں آج کل، یاجوج ماجوج مسلمان ہوں گے کہ کافر؟ تو امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ نے کہا کہ تجھے وضو کا طریقہ نہیں پتا ہے، اب کیا یہی علم بچا رہ گیا؟ تو نے دنیا کا پورا علم اپنے سینے کے اندر سمیٹ لیا کہ اب یہی پتہ کرنا باقی رہ گیا ہے کہ یاجوج ماجوج مسلمان ہوں گے کہ کافر ہوں. تو اس طرح کے یہ بےہودہ سوالات ہمارے یہاں کا، تو یہی بےہودہ سوالات، ہم یہ کہتے ہیں کہ کیا عرش خالی ہو جاتا ہے؟ اس طرح کے سوالات صحابہ کرام نے نہیں کیے. تو توقف والے قول کو شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ نے پسند کیا، لیکن اس سے بھی بہتر جو صحیح قول کیا ہے کہ اللہ رب العالمین کا عرش خالی نہیں ہوتا. اس کی کیا دلیل ہے؟ حافظ ذہبی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب العلوم میں اسحاق ابن راہوے رحمہ اللہ کا ایک اثر ذکر کیا ہے، شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس اثر کو صحیح قرار دیا ہے. نجاد امام ابن راہوے، اسحاق ابن راہوے کے شاگرد ہیں. نجاد فرماتے ہیں کہ ابن راہوے نے فرمایا کہ میں ابن طاہر کے پاس گیا. ابن طاہر کوئی شخص ہے، کوئی اس کے پاس آپ گئے، اور جب ابن طاہر کے پاس گئے تو چنانچہ اسحاق ابن راہوے رحمہ اللہ جو تھے وہ محدث تھے، تو ابن طاہر نے کہا کہ ما هذه الاحاديث ترون ان الله ينزل الى السماء الدنيا، میں سن رہا ہوں کہ آج کل تم لوگ ایسی ایسی حدیث بیان کرتے ہو جس میں یہ بات مذکور ہے کہ اللہ رب العالمین آسمان دنیا پر نزول فرماتے ہیں. کیسی حدیثیں تم لوگ سنا رہے ہو لوگوں کو؟ کس راہ پر لے کر کے جانا چاہ رہے ہو لوگوں کو؟ کس سے سوال ہوا؟ وقت کے امام، وقت کے محدث اسحاق ابن راہوے رحمہ اللہ سے. سوال کرنے والا کون؟ ابن طاہر. قلت نعم، ابن راہوے نے کیا فرمایا؟ نعم، ہاں میں نے حدیثیں سنائی ہیں. اور کیوں سنائی ہیں؟ فرمایا کہ رواح الثقات الذین یربون الاحکام، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے آسمان دنیا پر اترنے کی حدیثیں انہی ثقہ راویوں نے روایت کی ہیں جن ثقہ راویوں نے تمہارے سامنے احکام کی حدیثیں بیان کی. یہ احکام کی حدیثیں، تم وضو کا طریقہ سیکھتے ہو نا راویوں سے، تو وضو کا طریقہ سیکھتے وقت تم نے کوئی اعتراض نہیں کیا، انہی ثقہ راویوں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے نزول کی حدیثیں بھی بیان کی. سے مشکل کیا ہے؟ تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ کیوں تم اس طرح کی بات کہہ رہے ہو؟ تو اس نے کیا کیا؟ اعتراض کیا، جیسا اعتراض ہمارے یہاں کرتے ہیں. اس نے کہا کہ ینزل ویدع عرشا، کہ اللہ سبحانہ وتعالی اتر جاتا ہے اور عرش کو خالی چھوڑ دیتا ہے، کہ عرش کو خالی چھوڑ کر کے اللہ سبحانہ وتعالی اتر جاتا ہے. تو اسحاق ابن راہوے رحمہ اللہ نے بڑا پیارا جواب دیا. کیا جواب دیا؟ انہوں نے کہا، انہوں نے ایک سوال کیا اس سے کہ یقدر ان ینزل من غیر ان یخرو منہ العرش، کیا تم اس بات کو مانتے ہو کہ اللہ سبحانہ وتعالی قادر ہے کہ وہ آسمان دنیا پر بھی نازل ہو جائے اور عرش بھی خالی نہ ہو؟ کیا اللہ کی قدرت میں یہ چیز ممکن ہے یا نہیں ہے؟
اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قدرت میں یہ چیز ممکن ہے کہ نہیں, اللہ قادر ہے کہ نہیں, اگر چاہے ایسا کرے تو کر سکتا ہے کہ نہیں. کہ اللہ ایک ہی وقت ایک جگہ پر ہو, یعنی عرش پر بھی ہو اور آسمانی دنیا پر بھی, اللہ کے لیے ممکن ہے کہ نہیں؟ کیا جواب ہوگا ہمارا؟ کیونکہ دنیا میں کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو امپاسبل. اگر آپ یہ کہو گے کہ اللہ اس چیز پر قادر نہیں ہے تو اللہ کی قدرت کا انکار, پہلے ہی کافر ہو جائے گا انسان. اگر قدرت کا انکار کریں گے تو پہلے ہی کافر ہو جائے گا انسان. لا محالہ. جب ہمیں یہ سبق پڑھایا گیا ہے, یہ پاٹھ پڑھایا گیا ہے کہ ان اللہ علی کل شیء قدیر, اللہ ہر چیز پر قادر ہے, تو ہم یہ بھی مانیں گے کہ اللہ رب العالمین یہ بھی کر سکتا ہے کہ عرش سے اتر بھی جائے اور عرش بھی خالی نہ ہو. تو اس نے کہا کہ ہاں یہ ممکن ہے, اگر اللہ چاہے تو ایسا کر سکتا ہے. تو اسحاق ابن راہوی رحمہ اللہ نے فرمایا فلم تتکلم فی ھذا, تو پھر کیوں اس سلسلے میں بات کر رہے ہو تم؟ کیا ضرورت پڑی جب تم کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے؟ اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں نا قرآن کریم میں بار بار صفات کا تذکرہ کیوں ہے. میں نے جو ابھی آیت ذکر کی ان اللہ علی کل شیء قدیر, مختلف ترکیبوں کے لحاظ سے آیت آئی ہے, کہیں واللہ علی کل شیء قدیر, الم تعلموا ان اللہ علی کل شیء قدیر, یہ بار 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 اللہ نے گھما کر کے کیوں کہا ہے کہ اللہ ہر چیز پر قادر ہے؟ ہم لوگ جب پڑھتے ہیں نا تو فوراً نکل جاتے ہیں کہ ہاں قادر ہے. یہ اللہ نے ہمیں نا سکھا دیا ہے, ہمارے ذہنوں پر راسخ ہو جائے کہ جو بھی چیز اللہ کے بارے میں تمہارے سامنے بیان کی جائے نا, اس کو ناممکنات میں شمار نہیں کرنا, کبھی بھی اس کو امپاسبل نہیں سمجھنا. کیوں؟ علی کل شیء قدیر, کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات ہر چیز پر قادر. تو سب سے بڑا جواب, کوئی بھی اگر یہ کہے تو ہم یہ کہیں گے کہ عرش خالی نہیں ہوتا, اللہ عرش پر بھی رہتا ہے اور اللہ رب العالمین آسمان دنیا پر رہتا ہے, ہماری طرح سے نہیں, وہ مخلوقین کی طرح سے نہیں. اگر ہم اپنے طرح سے مانتے ہیں تو پھر ممثلہ بن جاتے ہیں, مشبہہ بن جاتے ہیں, جو کہ ایک گمراہ فرقہ ہے جس نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی صفات کو مخلوقین کی صفات کے ساتھ مشابہ قرار دیا, تو ویسا اگر ہم بنے تو بھی گمراہی کا شکار ہو جائیں گے. لہذا ان کا یہ اعتراض یہاں سے ختم ہو جاتا ہے. یہ پہلا اعتراض ہے جو اس حدیث کے تعلق سے کیا جاتا ہے کہ کیا عرش خالی ہو جاتا ہے. دوسرا اعتراض یہ کیا جاتا ہے کہ دیکھیں یہاں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کے بارے میں بات کہی گئی ہے کہ ہر رات کے آخری پہر آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے, اور آپ دیکھیں گے کہ رات کا آخری پہر پوری دنیا میں مختلف اوقات میں ہوتا ہے. جیسے ابھی ہم یہاں پر بیٹھے ہیں, ابھی ہمارے یہاں کیا ٹائم ہو رہا ہے؟ 12:10 ہو رہے ہیں, ہم ظہر کے نماز کے انتظار میں, لیکن کہیں کہیں ابھی فجر کی اذان نہیں ہوئی ہے, وہاں پر تہجد کا وقت ہے, وہاں پر رات کا آخری پہر چل رہا ہے. جب ان کے یہاں فجر کی اذان ہوگی تو کہیں اور رات کا آخری پہر رہے گا. تو اس طرح سے پوری دنیا کا اگر جائزہ لیا جائے تو پوری دنیا میں کوئی نہ کوئی وقت رات کا آخری پہر ہوتا ہی ہے. اور اگر ہم یہ مانیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ رات کے آخری پہر کو آسمان دنیا پر نزول فرماتا ہے, تو اس کا مطلب کہ اللہ پورے دن ہی آسمان دنیا پر رہتا ہے, پھر عرش پر رہتا ہی نہیں. یہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ نہیں؟ بڑا اعتراض سمجھتے ہیں لوگ, لیکن یہ بھی بڑا اعتراض نہیں ہے. اور اس اعتراض کا پہلا جواب تو وہی ہے جو ہم نے دیا کہ اللہ رب العالمین اس بات پر قادر ہے کہ وہ عرش پر بھی رہے اور وہ آسمان دنیا پر بھی رہے, اس کی قدرت میں یہ ساری چیزیں ممکن ہیں. لہذا اس کی قدرت کا اگر آپ انکار کرو گے تو پھر جواب لازم آئے گا, لیکن اگر اللہ کی قدرت آپ مانتے ہو تو اس چیز کا جواب دینے کی کوئی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے اس کو ایک عقلی مثال سے بھی سمجھایا ہے. علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ نے ایک کتاب ہے ان کی, بیان تلبیس الجہمیہ, یہ جہمیہ ہے جنہوں نے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علو پر ہونے کا انکار کیا, تو ان کے رد میں آپ نے ایک لمبی تحریر لکھی اور کتاب شائع ہے بیان تلبیس الجہمیہ کے نام سے. اس میں آپ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں سے یہ کہا جائے گا کہ الم انتم تعلمون ان الشمس جسم واحد, کہ ہم سب کو معلوم ہے نا کہ سورج ایک ہی ہے, ایک ہی جسم ہے. کہ ہم یہ مانتے ہیں کہ یہاں پہ جو سورج نکلا ہے وہ الگ ہے, وہاں پہ جو سورج نکلا ہے وہ الگ ہے, سورج ایک ہی ہے جو پوری دنیا کو روشن کر رہا ہے. وہی متحرکۃ حرکۃ واحدۃ متناسبۃ لا تختلف, اور سورج ایک ہی ہے اور وہ ایک ہی طرح سے حرکت کر رہا ہے, اس میں کوئی اختلاف نہیں پایا جاتا. آپ نے فرمایا کہ ثم انہا بہذہ الحرکۃ الواحدہ, پھر سورج اسی ایک حرکت کے ساتھ, تکون طالعۃ علی قوم, کہیں پر طلوع ہوتا ہے, وغاربۃ عن آخرین, تو کہیں پر غروب رہتا ہے. جیسے ہمارے یہاں سورج کیا ہے؟ طلوع ہے, لیکن جہاں پر رات ہے ان کے لیے سورج کیا ہے؟ غروب ہے. ان کے لیے سورج کیا ہے؟ غروب ہے. سورج ان کی دنیا سے گیا تو نہیں ہے نا, ان کی دنیا میں باقی ہے کہ نہیں؟ سورج ان کی دنیا سے نہیں گیا, ان کی دنیا میں باقی ہے, لیکن سورج کی حیثیت کیا ہو گئی ان کے یہاں؟ غروب کی. اور ہمارے یہاں سورج کیا ہے؟ طلوع ہے. وَقَرِيبَةً مِّن قَوْمٍ بَعِيدَةً عَنْ آخَرِينَ, اسی طرح سے آپ دنیا میں دیکھو کہ کچھ لوگوں سے سورج زیادہ قریب ہے, کچھ لوگوں سے سورج زیادہ دور ہے.
جہاں بہت زیادہ گرمی پڑتی ہے, جیسے ویسٹ انڈیز کے وغیرہ کے جو علاقے ہیں جہاں بہت زیادہ گرمی پڑتی ہے, وہاں گرمی پڑنے کی وجہ کیا ہے کہ سورج بنسبت ہم لوگوں کے ان کے بہت زیادہ قریب رہتا ہے. اسی طرح آپ دیکھو ٹھنڈی اور گرمی کے مسئلے میں, سردی میں جو رہتا ہے وہ سورج تھوڑا دور رہتا ہے, سائڈ سے نکلتا ہے, سائڈ سے غروب ہو جاتا ہے, لیکن گرمیوں کے ایام میں ہمارے سر کے اوپر سے نکلتا ہے اور سر کے اوپر ہی منڈراتا رہتا ہے, اسی وجہ سے گرمی بہت زیادہ رہتی ہے. ایک ہی سورج, اس کے مختلف حالات, ایک جگہ ایک قوم کے لیے غروب ہے, ایک جگہ کے لیے طلوع ہے, ایک قوم کے قریب ہے, ایک قوم کے لیے دور ہے. فیکون عند قوم عنہا لیل وعند قوم نہار, علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اسی ایک سورج کی وجہ سے کچھ لوگوں کے ہاں دن ہے اور کچھ لوگوں کے ہاں رات ہے. وعند قوم شتاء وعند قوم صیف, اور کچھ لوگوں کے ہاں اسی ایک سورج کی وجہ سے گرمی بھی ہے اور کچھ لوگوں کے ہاں اسی ایک سورج کی وجہ سے سردی بھی ہے. ہمارے یہاں گرمی کا موسم شروع ہو گیا ہے, لیکن کچھ علاقے ابھی بھی ہیں جہاں برف باری ہو رہی ہے, وہاں پر اسنو فالنگ ابھی بھی چل رہی ہے. سورج ان کے لیے بھی وہی ہے, سورج ہمارے لیے بھی وہی ہے. وعند قوم حر وعند قوم برد, کچھ لوگوں کے ہاں گرم ہے, کچھ لوگوں کے ہاں سرد ہے. شیخ ابن تیمیہ رحمہ اللہ, علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں اس مثال کو سمجھانے کے بعد, فَإِذَا كَانَتْ حَرْكَةٌ وَاحِدَةٌ يَكُونُ فِيهَا لَيْلٌ وَنَهَارٌ فِي وَقْتٍ وَاحِدَةٍ لِطَائِفَتَيْنِ وَشِتَاءٌ وَصَيْفٌ فِي وَقْتٍ وَاحِدٍ لِطَائِفَتَيْنِ, تو اگر ایک ہی چیز کی حرکت کی وجہ سے کچھ لوگوں کے لیے دن, کچھ لوگوں کے لیے رات ایک ہی وقت میں ہو سکتا ہے, اور ایک ہی چیز کی حرکت کی وجہ سے کچھ لوگوں کے لیے سردی اور کچھ لوگوں کے لیے گرمی ایک ہی وقت میں ممکن ہے, تو کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کا عرش پر ہونا اور آسمان دنیا پر ہونا کیا یہ ناممکنات میں سے؟ اس مثال کے بعد بات واضح ہوئی کہ نہیں؟ ایک ہی سورج ہے لیکن وہ ہمارے لیے طلوع ہے اور ان لوگوں کے لیے غروب ہے, لیکن سورج تو ہے, سورج موجود ہے, اور سورج ہے, اس کے وجود کا ہم انکار نہیں کر سکتے. تو اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات عرش پر بھی ہوتی ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات آسمان دنیا پر بھی ہوتی ہے. اور یہ چیزیں نا اسی وقت آتی ہیں جب ہم اللہ کو اپنے سے مشابہ سمجھتے ہیں. جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات کو ہم اپنے سے الگ سمجھیں گے, مخلوقات سے جدا سمجھیں گے, تو اس طرح کے اشکالات کبھی بھی پیدا نہیں ہو سکتے. تو یہ حدیثیں تھیں, اور یہ ایک آخری حدیث تھی جس میں اشکالات بہت زیادہ تھے, جس کا جواب میں نے آپ کے سامنے دیا.